खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस्लामाबाद बड़ी तबाही से बच गया। दहशत गर्दों का एक और घिनौना मंसूबा नाकाम बना दिया गया। शहर इक़्तिदार में इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा की अहम बैठक के मौके पर दुश्मनों ने हमले का घिनौना मंसूबा बनाया था। इससे वो एक तीर से कई शिकार करना चाहते थे। एक तो OIC वज़राए खारजा इजलास में कश्मीर की सूरत हाल पर बात होगी। अब जब कश्मीर पर बात होगी तो यकीनन भारतीय रियासती दहशत गर्दी का जिक्र भी होगा और मोदी के काले करतूत भी दुनिया के सामने आएंगे। अब भारतीय दहशत गर्द एजेंसी रा ने साजिश रचाई कि ऐन इस मौके पर इस्लामाबाद में दहशत गर्दी का मंसूबा बनाया जाए और इसी इजलास को टारगेट किया जाए, ताकि एक तरफ तो इतने बड़े लेवल पर होने वाली कॉन्फ्रेंस का भट्टा बैठ जाए, इजलास मुलतवी हो जाए और दुनिया को ये पैगाम जाए कि पाकिस्तान किसी भी सूरत कोई महफूज मुल्क नहीं है। यहाँ गैर मुल्की टीमें महफूज हैं और न ही इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा। भारत को इस सारी सूरत हाल का एक फायदा ये भी होना था कि इजलास मुलतवी होने की सूरत में सिर्फ दहशत गर्दी पर बात होती और कश्मीर का जिक्र पसे पुश चला जाता। लेकिन पाक फौज और हमारी खुफिया एजेंसियों ने वतन अजीज को खून में नहलाने की ये साजिश ना सिर्फ नाकाम बनाई बल्कि अमन दुश्मनों को कैफरे किरदार तक भी पहुंचा दिया। खबर यह है कि गुज़श्ता रात इस्लामाबाद के बहरिया टाउन में सिक्योरिटी एजेंसीज ने दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर छापा मारा तो मुल्क दुश्मनों ने फोर्सेस पर अंधाधुंध गोलियों की बौछार कर दी। बहरिया टाउन रात भर गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजता रहा। इन दहशत गर्दों के पास कितना असलहा था, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि रात 1 बजे से ये ऑपरेशन सुबह तकरीबन 6 बजे तक मुसलसल जारी रहा। आखिरकार इन मुल्क दुश्मनों को पाक फौज और ISI के जांबाजों ने अंजाम तक पहुंचा दिया। नाज़रीन गिरामी, खोजी टीवी ने आपको बताया था कि कलभूषण जैसा एक और नेटवर्क पकड़ा गया है, तो उन्हीं गिरफ्तार दहशत गर्दों ने दौरान तफ्तीश मालूमात फराहम की थी, जिसकी रोशनी में ये कार्रवाई की गई और इनका सुराग लगाकर कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया गया। बहरिया टाउन जैसे पोश और महफूज इलाके में इन वतन दुश्मनों की रिहाइश बहुत से सवालात को जन्म देती है। हर साल दिसंबर में भारतीय खुफिया एजेंसी लाजमन पाकिस्तान के खिलाफ कोई न कोई मंसूबा बनाती या साजिश रचाती है। वो 1971 का दिसंबर हो या फिर 16 दिसंबर 2014 को APS का सानिया बुधबेर एयर बेस हो या कोई और वाकया। लेकिन अब पाकिस्तानी फोर्सेस ने भी अपनी हिकमत अमली तब्दील कर ली है और भारत की प्रॉक्सीज को पैगाम दे दिया है कि अब घर में घुसकर मारा जाएगा। नाज़रीन गिरामी, अहम तरीन डेवलपमेंट है पाक अफगान सरहद से, जहां पाकिस्तान ने वतन अजीज का अमन गारत करने और सरजमीन पाकिस्तान को खून में नहलाने वाले सफाक दहशत गर्दों के टोले यानी कालादम TTP को वाजे और दो टोक पैगाम देते हुए वाजे कर दिया कि अब वो जमाना गया जब मुल्क दुश्मन जो जी चाहता वो करते थे। कई हजार जानों की कुर्बानी देकर हासिल किया जाने वाला अमन अब किसी सूरत बर्बाद नहीं करने दिया जाएगा। TTP के दहशत गर्दों को साफ साफ बता दिया गया है कि अब वो वक्त नहीं रहा जब उन्हें अफगानिस्तान में अशरफ गनी, अमरुल्लाह साले, अमेरिका और भारत की पुष्ट पनाही हासिल थी और वो अफगानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान को दहशतिस्तान में तब्दील करने के मंसूबे बनाया करते थे। अब एक तो अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत है जो बिल्कुल दो टोक अल्फाज में ये कह चुके हैं कि अफगान सरजमीन न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि खित्ते और दुनिया के किसी भी मुल्क के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। प्यारे साथियों, अहम तरीन डेवलपमेंट ये है कि पाक अफगान सरहद पर वाक़े कालादम TTP के अहम कमांडर मौलवी फकीर मोहम्मद के हुजरे या कंपाउंड या रेस्ट हाउस पर हमला किया गया है, जिसमें मौलवी फकीर मोहम्मद बाल बच गया। अब ये हमला किसने किया, कहां से किया, किस तरीके से किया, कौन से जराए इस्तेमाल किए गए, क्या ये मिसाइल हमला था? मिसाइल हमला था तो मिसाइल कहां से दागे गए? क्या ये ड्रोन हमला था? ये ड्रोन हमला कहां से किया गया? क्या वाकई फकीर मोहम्मद को पाक फौज ने निशाना बनाने की कोशिश की? दोस्तों, इस वीडियो में हम इन तमाम सवालात को एक एक करके डिस्कस करेंगे, लेकिन आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, अभी तक पाकिस्तानी हुकूमत दफ्तर खारजा या ISPR की जानिब से इस मामले पर लब कुशाई नहीं की गई, तो फिलहाल हम रियासती पॉलिसी को अपनाते हैं और इस पर बात नहीं करते कि यह हमला पाकिस्तान की जानिब से या पाक फौज की जानिब से किया गया है। इस पर हम हुकूमती सतह पर किए जाने वाले ऐलान के बाद ही बात करेंगे। बरतानवी न्यूज एजेंसी रॉयटर्स के मुताबिक जुमरात को पाकिस्तान के साथ वाक़े
افغان علاقے میں دہشت گرد تنظیم TTP کے کمانڈر مولوی فقیر محمد کے حجرے یا گیسٹ ہاؤس کے صحن میں ڈرون سے ایک میزائل داغا گیا۔ TTP کے ذرائع کے مطابق میزائل پھٹ نہیں سکا، جس کے نتیجے میں مولوی فقیر محمد اور اس کا ساتھی ڈرون حملے میں بچ گئے۔ روئٹرز کی خبر کے مطابق TTP کے ایک کارندے نے بتایا کہ تقریباً 3:30 بجے اچانک ایک ڈرون فضا میں دیکھا گیا۔ ہم پریشان ہو گئے اور مولوی فقیر محمد کو ایک محفوظ مقام پر جانے کا کہا، لیکن اس نے انکار کر دیا اور کہا کہ دن کے وقت چھپنا ممکن نہیں ہے۔ دوستو، اس حملے میں سب سے اہم ترین ٹائمنگ ہے، کیونکہ حملے کی ٹائمنگ اتنی پرفیکٹ تھی کہ مولوی فقیر محمد میزائل داغے جانے سے تقریباً صرف آدھا گھنٹہ پہلے ہی گھر سے ریسٹ ہاؤس جانے کے لیے روانہ ہوا تھا۔ خبر ایجنسی نے دعویٰ کیا کہ مسلح ڈرون نے جب گیسٹ ہاؤس کے ایک کمرے پر میزائل داغا تو فقیر محمد وہاں سے صرف 3 میٹر کے فاصلے پر موجود تھا۔ میزائل پھٹ نہیں سکا، جس کی وجہ سے فقیر محمد اور اس کے ارد گرد موجود افراد محفوظ رہے۔ یہ تو تھی برطانوی ایجنسی روئٹرز کی خبر۔ فرانسیسی نیوز ایجنسی AFP نے دعویٰ کیا ہے کہ حملے میں کالعدم TTP یا پاکستانی طالبان کے 2 جنگجو زخمی ہوئے ہیں۔ ناظرین گرامی، آگے چلنے سے پہلے تھوڑی سی بات کرتے ہیں مولوی فقیر محمد کی کہ یہ شخص آخر کون ہے۔ 1970 میں پیدا ہونے والے فقیر محمد کا تعلق افغانستان کی سرحد سے ملحقہ علاقے مامودے سے ہے۔ 22 سال کی عمر میں مولوی فقیر محمد مولانا صوفی محمد کی کالعدم تحریک نفاذ شریعت میں شامل ہوا۔ مولانا صوفی محمد نے مالاکنڈ ڈویژن میں نفاذ شریعت کے لیے 1993 میں باقاعدہ طور پر احتجاج شروع کیا تھا۔ مولوی فقیر محمد اس تحریک کے تمام تر احتجاجی مراحل کے علاوہ حکومت یا دیگر لوگوں کے ساتھ مذاکرات میں بھی پیش تھا۔ امریکہ میں 11 ستمبر کے حملوں کے بعد جب مولانا صوفی محمد نے افغانستان میں امریکی افواج کے خلاف طالبان حکومت کی حمایت کے لیے لشکر لے جانے کا فیصلہ کیا تو باجوڑ سے لشکر میں شامل افراد کو افغانستان منتقل کرنے کا کام مولوی فقیر محمد نے انجام دیا تھا۔ ویسے تو کالعدم تحریک طالبان پاکستان یعنی TTP کا قیام دسمبر 2007 میں عمل میں لایا گیا تھا۔ اس وقت بیت اللہ محسود TTP کا سب سے اہم کمانڈر تھا، جبکہ فقیر محمد ڈپٹی لیڈر تھا۔ قبائلی اضلاع میں طالبان کے نام سے ہونے والی تمام کارروائی میں یہ مولوی فقیر محمد پیش ہوتا تھا۔ صرف یہی نہیں بلکہ یہ اغوا برائے تاوان اور بھتہ خوری میں بھی ملوث رہا۔ اگست 2009 میں بیت اللہ محسود کے امریکی ڈرون حملے میں مارے جانے کے بعد وہ صرف 2 دن کے لیے تحریک طالبان پاکستان کا قائم مقام سربراہ بنا، لیکن پھر حکیم اللہ محسود سے اختلافات کے بعد وہ افغانستان فرار ہو گیا، جہاں وہ NDS کے ہاتھوں گرفتار ہونے کے بعد 8 سال تک جیل میں قید رہا۔ اگست میں افغان طالبان کے کابل پر قبضے کے بعد فقیر محمد کو بگرام جیل سے رہائی ملی تھی۔ ناظرین گرامی، یہ تو تھا مولوی فقیر محمد کا بیک گراؤنڈ۔ اب دوبارہ ہم اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ فقیر محمد پر ڈرون حملے کی خبر ایسے وقت سامنے آئی ہے جب حکومت پاکستان اور انتہا پسند TTP کے درمیان مستقل جنگ بندی کے حوالے سے مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکے۔ عسکریت پسند تنظیم TTP نے گزشتہ ہفتے 30 دن کی جنگ بندی میں توسیع کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اب ہم یہ تو نہیں کہتے کہ یہ حملہ پاک فوج یا ISI نے کرایا ہے، کیونکہ ابھی تک ریاستی سطح پر اسے آن نہیں کیا گیا، لیکن کالعدم TTP کو شٹ اپ کال دے دی گئی ہے کہ فقیر محمد کا حجرہ بھی ہمارے نشانے پر ہے اور اب ان دہشت گردوں کو اسی طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا۔ دوستو، افغان طالبان کے ایک ترجمان نے تصدیق کی ہے کہ حجرے پر پاکستان کی جانب سے میزائل داغے گئے۔ اب حکومت خاموش ہے، اس لیے ہم بھی فی الحال یہ نہیں کہتے کہ یہ میزائل کس نے فائر کیا، لیکن ہماری خوشی کے لیے یہی کافی ہے کہ ہمارے دشمن کو نشانہ بنایا گیا ہے اور اس واقعے پر سب سے زیادہ کھلبلی بھارت میں مچی ہوئی ہے۔ انڈین اینکرز رو رہے ہیں کہ آخر پاکستان کے پاس ایسی ٹیکنالوجی کہاں سے آ گئی جو پاکستان نے اتنی کامیاب کارروائی کر ڈالی۔ انڈین میڈیا یہ سوچ کر پاگل ہو رہا ہے کہ کنڑ کے جس علاقے میں یہ حجرہ موجود ہے وہاں اطراف میں جنگل ہے، اونچے درختوں کے جھنڈ میں گھرے اس ریسٹ ہاؤس یا حجرے کو کس طرح بالکل ایکوریٹ نشانہ بنایا گیا۔ کچھ روز پہلے کھوجی ٹی وی نے ہی خبر دی تھی کہ پاکستان نے ڈرون شاپر 2 کامیابی سے نہ صرف تیار کر لیا ہے بلکہ اسے عالمی برادری کے سامنے پیش بھی کر دیا ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو یہ بھی بتا چکے ہیں کہ شاپر 2 نامی ڈرون 2 نئے براک میزائلوں سے لیس ہوگا۔
یہ میزائل سیمی ایکٹیو لیزر گائیڈڈ ایئر ٹو گراؤنڈ یعنی فضا سے زمین تک مار کرنے والے میزائل ہوں گے، جن کی رینج 800 کلومیٹر تک ہے۔ یہ میزائل دشمن فوجیوں، فوجی گاڑیوں، ٹینکوں، بنکروں اور بلڈنگوں تک کو نہ صرف نشانہ بنا سکتا ہے، بلکہ سیکر اور کٹنگ ایج ٹیکنالوجی کے باعث یہ ڈرون کسی بھی چلتے پھرتے ٹارگٹ کو بھی ٹارگٹ پر لے سکتا ہے۔ تو دوستو، آخر میں اس ڈرون کا تعارف اس لیے کروایا گیا کہ جب تک ریاستی بیانیہ نہیں آ جاتا آپ ہمارے اس تھوڑے کہے کو بہت جانیں، اور اب دہشت گردوں کے ٹولے کالعدم ٹی ٹی پی کو بھی یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ یہ نیا پاکستان ہے جہاں دشمن کو بخشے نہیں بلکہ گھر میں گھس کر مارا جائے گا۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ کر کے ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔